अस्सलाम वालेकुम। किताब का नाम है चंपा। ये छठी जमात के लिए है और ये न्यू एडिशन है इसका। इसमें जो आज हम सबक पढ़ रहे हैं वो सबक नंबर 13 है और इसका टाइटल है दोस्त के नाम खत। तो मैं इसकी पढ़ाई शुरू करती हूँ, बच्चे साथ साथ पढ़े, इससे उनको इसकी प्रोनाउंसिएशन और पढ़ाई में आसानी होगी। दोस्त के नाम खत, चकवाल, 6 जून 2023। प्यारे आसम, अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि तुम खैरियत से होगे। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ भी हर तरह से खैरियत है। स्कूलों की छुट्टियां हैं, सख्त गर्मी पड़ रही है। अब्बा जान ने वादा तो किया है कुछ दिनों में दफ्तर से छुट्टी लेकर हमें सैर के लिए सवात लेकर ले जाएंगे। आजकल स्कूल की मसरूफियात से फरागत की वजह से कुछ वक्त मिल जाता है जिसमें पुरानी यादें आने लगती हैं। अब्बा जान के तबादले के बाद यहाँ आए हुए तकरीबन 2 साल होने को आए हैं, लेकिन मैं कराची को भूल नहीं पाता। यहाँ आने के बाद कुछ दिन तो मैं बहुत ही उदास रहा। रफ्ता रफ्ता माहौल से मायूस हुआ। देखा कि यहाँ के बच्चे वही खेल खेलते हैं जो हम अपने बचपन में कराची में खेलते थे। छुपन छुपाई, पकड़म पकड़ाई, आंख मचोली, बर्फ पानी, ऊंच नीच, पहल दूज। यहाँ की जुबान में इन खेलों के नाम मुख्तलिफ हैं लेकिन खेल वही हैं। तो आगे है कोड़ा जमाल शाही, गिल्ली डंडा, पिट्ठू गरम भी यहाँ खेले जाते हैं। खुली फजा, लहलहाती फसलों की महक और चांद की चांदनी में ये खेल और भी मजा देते हैं। क्रिकेट पूरे मुल्क की तरह यहाँ भी मकबूल है। यहाँ आने के बाद जल्द ही मैं यहाँ की मोहल्ले की और फिर स्कूल की टीम में शामिल हो गया। कराची में नाइट मैच खेलना और दूसरे मोहल्लों की टीमों से मुकाबला अब भी बहुत याद आता है। वहाँ गलियों ही में बैडमिंटन के मैच और साहले समुंदर पर वॉलीबॉल खेलना भी बहुत याद आता है। हाँ, यहाँ का एक खेल जो मैंने कराची में नहीं देखा वो कबड्डी है। ये खेल यहाँ बेहद मकबूल है। गांव के गांव इस खेल के मुकाबले देखने जमा होते हैं। ढोल की थाप और हल्ला गुल्ला देखने से ताल्लुक रखता है। ये खेल मैदान में खेला जाता है। अमूमन गंदम की फसल कटने के बाद हल चलाए जाते हैं। खेतों की नरम मिट्टी इस खेल के लिए बहुत मुनासिब होती है। मैदान के दरमियान में एक लकीर खींच दी जाती है जिसे पाला कहते हैं। पाले के दोनों जानब एक एक टीम खड़ी होती है। अमूमन हर टीम में 10-10 खिलाड़ी होते हैं। इन खिलाड़ियों में से कुछ जाफी और कुछ साई बनते हैं। रेफरी सीटी जा रेफरी सीटी बह जाकर बजा, ये इकट्ठा आना था, ये गलत है, बेजीम अलिफ बजाकर खेल का आगाज करता है। एक टीम का खिलाड़ी, जिसे साई कहते हैं, दूसरी टीम के एक खिलाड़ी जाफी को हाथ लगाने जाता है और इस दौरान कबड्डी कबड्डी कहता हुआ तेजी और एहतियात से आगे बढ़ता है। इस दौरान दूसरी टीम के खिलाड़ी इसे पकड़कर चित करने की कोशिश करते हैं। वो मुखालिफ टीम के खिलाड़ी को छूकर अपनी जानब वापस आ जाए तो उसे 1 नंबर मिल जाता है, और अगर वो पकड़ा जाए या उसका कबड्डी कबड्डी कहते हुए सांस टूट जाए तो मुखालिफ टीम को 1 नंबर मिल जाता है। इस तरह बारी बारी ये दोनों टीमें इस अमल को दोहराती हैं। इस वक्त तो बहुत ही मजा आता है जब कोई खिलाड़ी अपनी मुखालिफ टीम के खिलाड़ियों से खुद को छुड़ाकर अपनी टीम में पलट आए। सब लोग तालियां बजाते और शोर मचाते हैं। फुर्ती, ताकत और हाजिर दिमागी के इस खेल में बहुत से दाव पेच होते हैं। मुखालिफ टीम के खिलाड़ी को बाजू से पकड़ने के अलावा टांगों से काबू करने के दाव को कैंची मारना कहते हैं। यहाँ महकमा तालीम ने इस खेल को तालीमी दरसगाहों में खेले जाने वाले खेलों की फहरिस्त में शामिल कर रखा है और सालाना खेलों के मुकाबले में भी ये शामिल है। तुम्हारा यहाँ आने का कब इरादा है? इन छुट्टियों में ही प्रोग्राम बने तो बहुत मजा आएगा। मैं तुम्हें ना सिर्फ यहाँ की सैर कराऊंगा बल्कि गंदम कटने के बाद से आटा पिसने तक के मराहल भी दिखाऊंगा जो मैंने यहीं आके देखे हैं। यहाँ से हम सब इकट्ठे मरी चलेंगे इंशाल्लाह। घर वालों को मेरा बहुत सलाम कहना और बहुत जल्द अपने प्रोग्राम से आगाह करना। वस्सलाम, तुम्हारा मुखलिस दोस्त जवादुर रहमान। और अब आप देखेंगे ये जो है ये कबड्डी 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 खेली जा रही है। ठीक है, कबड्डी कबड्डी कहते हैं, ये दो खेल रहे हैं, बाकी उनके साथ यहाँ पे खड़े हैं। तो ये जो लाइन पार करनी होती है
اور یہ پنجاب کا ایک بہت پرانا کلچرل کھیل ہے جو کہ انڈیا اور پاکستان دونوں جگہ پہ بہت زیادہ مشہور ہے. اوکے اب ہم کرتے خاص الفاظ. فراغت. فراغت کا مطلب ہوتا ہے فرصت کے وقت جب بالکل کوئی کام نہیں ہو. تبادلہ ایک جگہ سے دوسری جگہ کسی چیز کو منتقل کرنا، منتقلی بھی کہہ سکتے ہیں. ریفری. ریفری ایک ایسا امپائر جو فیصلہ کرتا ہے کہ یہ کیا رولز کے مطابق فیصلے دیتا ہے. تو مانوس کہتے ہیں کسی کی بارے میں جان پہچان، کچھ سمجھنا، جاننا پہچاننا. حاضر دماغی کہتے ہیں ذہانت کو، یعنی کہ حاضر دماغی فوراً جو دماغ چلا کے جواب دینا، فوری رسپانس دینا. ہلا گلا یہ اچھے مطلب معنی میں ہے کہ شور و غولیاں، خوش طبی یا پھر مطلب مزہ کرنا، ہلا گلا کرنا. سوچئے اور بتائیے آپ کو کون سا کھیل پسند ہے. اب بچے سارے جو کلاس کے ہیں وہ آپ کو بتائیں گے مختلف جو ان کے کھیل پسند ہے، لیکن زیادہ تر بچوں کو کرکٹ پسند ہوتی ہے میں نے جہاں تک دیکھا ہے. کچھ بچے اور بھی گھر میں جو موجود دوسرے کھیل ہیں، جو گھر میں کوئی بیڈمنٹن کھیلتا ہے یا کوئی جو بڑے کھیلتے ہیں وہی بچے زیادہ تر شوق سے پسند کرتے ہیں. لیکن ہمارا ایک جو قومی طور پہ سب کا جو ایک پسندیدہ کھیل ہے وہ کرکٹ ہی ہے. آپ کے خیال میں کھیل کھیلنے کے کیا فائدے ہیں؟ جو بھی جسمانی کھیل جو کھیلے جاتے ہیں، فزیکلی جو بھی کام کیے جاتے ہیں جس میں ایکٹیویٹی ہوتی ہے، گھومنا پھرنا، بھاگنا، دوڑنا، پکڑنا، گرنا، اس سب سے جسم کو اور مطلب ایک طرح سے ورزش اس کی طاقت کے لیے. اور یہ صرف جسمانی اس میں نہیں ہوتا بلکہ کیونکہ دماغ بھی اس میں بہت زیادہ آپ کو ٹیکل کرنا ہوتا ہے، دوسرے لوگوں کو، دوسرے کھلاڑیوں کو. تو اس میں دماغ کا بھی بہت کام ہوتا ہے، تو اس لیے ذہنی اور جسمانی دونوں کے بہت فائدے کے لیے ہوتا ہے کھیل. کھیل کھیلنے کا مزہ سب سے زیادہ کب اور کہاں آتا ہے؟ اب زیادہ تر تو یہی اس وقت ہی آتا ہے جب کوئی کسی گراؤنڈ میں ماحول بنا ہو، لوگ دیکھنے والے بھی ہوں، کھلاڑی بھی اکٹھے ہوں. لیکن بچوں کا اپنا آپ ایک وہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کزنز اکٹھے ہوئے تب ہم نے کھیلا، یا ہمارے گلی کے دوست جو ہیں وہ بچے مل کے رات کو شام کو کھیلتے ہیں. مطلب ہر بندے کا ایک علیحدہ سے اپنا پوائنٹ آف ویو ہوگا. تو یہ ڈسکشن ہے، کلاس ڈسکشن ہے. بچے ویسے زبانی سوالات ہوتے ہیں مطلب بات چیت کے لیے. ہم آگے اس کی مشق کرتے ہیں. تو مشق ہے، سبق کی بلند خوانی غور سے سنیے اور کبڈی کے بارے میں بتائے گی معلومات پر خاص توجہ دیجیے. جو ابھی سبق میں نے بھی پڑھا ہے، کلاس میں بھی بچے پڑھیں. تو کبڈی کے بارے میں جو بیچ میں گفتگو ہے، جو بتایا گیا ہے، معلومات ہے، اس پہ توجہ دیں. پڑھنا، گروہ میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر سبق پڑھیے، متعلقہ سوالات کے جواب دیجیے اور یہ بھی بتائیے کہ یہ سبق نثری تحریر کی کس شکل میں لکھا گیا ہے. یعنی کہ یہ دوست کو خط لکھا گیا ہے نا، اس میں ساری اپنی ڈیٹیل بتائی ہے. خاص الفاظ، دیے گئے الفاظ کے معنی کتاب کے آخر میں دی گئی فرہنگ سے دیکھ کر لکھیے. تو میں نے ابھی آپ کو بتا دیا، آپ کی بک کے بیک پہ آخری 2 صفحے پہ ان کے معنی بھی موجود ہیں، آپ ادھر سے دیکھ کے لکھ سکتے ہیں. تفہیمی سوالات، ایک ہے معروضی سوالات، درست جواب کے دائرے کو پینسل سے بھریے. تو یہ خط کس کے نام لکھا جا رہا ہے؟ تو یہ خط عاصم کے نام لکھا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. ابا جان کے تبادلے کو کتنے سال گزر گئے ہیں؟ تو اب 2 سال. یہ اس کو کلر کیا جائے گا. کبڈی کھیلتے وقت دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے گاؤں، کھیل، شہر کے ہلا گلا. تو ہلا گلا. ٹھیک ہے، یہاں پہ اس کو کلر کر دیں گے. طاقت اور حاضر دماغی کے اس کھیل میں بہت سے مرحلے، تماشائی داؤ پیچ کے کھلاڑی. داؤ پیچ، ایک ٹیم کا کھلاڑی دوسری ٹیم کی جانب کہتا ہوا جاتا ہے کیا؟ کھیلو کھیلو، بھاگو بھاگو، کبڈی کبڈی، پکڑو پکڑو. تو کبڈی کبڈی. ٹھیک ہے، یہ اس کا جواب ہے. ہم اگلے صفحے پہ جاتے ہیں. مختصر سوال جواب کے سوالات. سوالوں کے مختصر جوابات لکھیے. عاصم کو کس نے خط لکھا؟
اب وہ جو بچہ آسم تھا اس کو خط لکھنے والے کا نام، یہ خط جواد الرحمان نے اپنے دوست آسم کے نام تحریر کیا ہے، یہ اس کا جواب ہے۔ خط لکھنے والا کہاں رہتا ہے؟ خط لکھنے والا چکوال میں رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا اگلا ہے، کون سا کھیل پورے ملک میں مقبول ہے؟ کرکٹ پورے ملک میں مقبول ہے۔ کبڈی کے کھیل میں کتنی ٹیمیں ہوتی ہیں اور وہ کتنے کھلاڑیوں پر مشتمل ہوتی ہے؟ کبڈی میں 2 ٹیمیں ہوتی ہیں اور ہر ٹیم میں 10 کھلاڑی ہوتے ہیں۔ کبڈی کے کھیل میں سب سے زیادہ مزہ کب آتا ہے؟ تو کبڈی کے کھیل میں اس وقت بہت مزہ آتا ہے جب کوئی کھلاڑی اپنی مخالف ٹیم کے کھلاڑیوں سے خود کو چھڑا کر اپنی ٹیم میں پلٹ آئے۔ یہ پیچھے موجود ہے سب کچھ، بچے بے شک دیکھ کے لکھ لیں۔ تفصیلی جواب کے سوالات کے تفصیلی جوابات لکھیے۔ اب ان کو ڈیٹیل سے لکھنا ہے۔ تو پہلا ہے، اس خط میں کون کون سے کھیلوں کا تذکرہ کیا گیا ہے؟ جو پہلے صفحے پہ ہی لکھا ہوا ہے، میں بول دیتی ہوں، آپ دیکھ کے یا ایسے پڑھ لیں۔ تو اس خط میں چھپن چھپائی، پکڑم پکڑائی، آنکھ مچولی، برف پانی، اونچ نیچ، پہل دوج، کوڑا جمال شاہی اور گلی ڈنڈا، پٹھو گرم، کرکٹ، بیڈمنٹن، والی بال اور کبڈی کے کھیلوں کے نام کا ذکر ہے یا نام بتایا گیا ہے۔ کبڈی کے کھیل کا طریقہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ کبڈی کے کھیل کا میں بولتی ہوں تو آپ لکھ لیں۔ کبڈی کھیلنے کا طریقہ، اس کھیل میں 2 ٹیمیں ہوتی ہیں، ہر ٹیم میں 10-10 کھلاڑی ہوتے ہیں۔ یہ کھیل کھلے میدان میں کھیلا جاتا ہے۔ میدان کے درمیان میں ایک لکیر کھینچ دی جاتی ہے جسے پالا کہتے ہیں۔ پالے کی دونوں جانب 2 ٹیمیں کھڑی ہوتی ہیں۔ ریفری سیٹی بجا کر کھیل کا آغاز کرتا ہے۔ ایک ٹیم کا کھلاڑی، جسے سائی کہتے ہیں، دوسری ٹیم کے کھلاڑی جافی کو ہاتھ لگانے جاتا ہے اور اس دوران کبڈی کبڈی کہتا ہوا تیزی اور احتیاط سے آگے بڑھتا ہے۔ ان کھلاڑیوں میں سے کچھ جافی اور کچھ سائی بنتے ہیں۔ اس دوران دوسری ٹیم کے کھلاڑی اسے پکڑ کر چت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر وہ مخالف ٹیم کے کھلاڑیوں کو چھو کر اپنی جانب واپس آ جائے تو اسے 1 نمبر مل جاتا ہے، لیکن اگر وہ پکڑا جائے یا اس کا کبڈی کبڈی کہتے ہوئے سانس ٹوٹ جائے تو مخالف ٹیم کو 1 نمبر مل جاتا ہے۔ اس طرح باری باری یہ دونوں ٹیمیں اس عمل کو دہراتی ہیں۔ تو یہ ہے کبڈی کا کھیل۔ اب آگے ہے، چوتھا سوال ہے، سبق میں کبڈی کے کھیل کے بارے میں جو معلومات دی گئی ہیں اس کے بارے میں اپنے ساتھی کے ساتھ تبادلہ خیال کیجیے۔ یہ ڈسکشن ہے، جسٹ ابھی دوبارہ کبڈی کے کھیل کے بارے میں میں نے بتایا ہے جو سوال کے جواب میں، تو اسی کے بارے میں آپس میں ڈسکشن کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ زبان شناسی، قواعد، متلازم یا گروہی الفاظ۔ متلازم کے معنی باہم لازم ہونے کے ہیں۔ متلازم ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کے لیے لازم ہوں، یعنی ایک لفظ کو سننے کے بعد اس سے متعلقہ جو الفاظ ذہن میں آئے وہ متلازم یا گروہی الفاظ کہلاتے ہیں۔ مثلا اسکول کا نام سن کر استاد، جماعت، بستہ، سبق اور ہم جماعت جیسے الفاظ ذہن میں آتے ہیں۔ 5 دیے گئے الفاظ کے گروہی الفاظ لکھیے۔ اب یہ 3 الفاظ انہوں نے دیے ہیں، اسپتال، گاؤں اور ریل گاڑی۔ تو ان کے ساتھ جو آپ کے ذہن میں آتے ہیں الفاظ ان کو متلازم کہتے ہیں۔ تو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں، یہ اسپتال، تو اسپتال جو ہے اس کے ساتھ آئیں گی ڈاکٹر، دوائیاں، ڈاکٹر، دوائیں، مریض، بیماری، نرس، انجیکشن، اسٹریچر۔ 5واں، دیے گئے الفاظ کے گروہی الفاظ لکھیے۔ اسپتال، گاؤں، ریل گاڑی۔ تو اسپتال، ڈاکٹر، دعائیں، مریض، بیماری، نرس، انجیکشن، اسٹریچر۔ اور جبکہ گاؤں کے ساتھ ہوگا کھیت، پھل، مویشی، ٹیوب ویل،
फसलें, खुली फिजा, घर, रेल गाड़ी के साथ होंगे मेरा, रेलगाड़ी के साथ होंगे सैर, स्टेशन, सीटें, डब्बे, मुसाफिर, पटड़ी, सिग्नल, फाटक। लिखना, तख्लीकी लिखाई, खत नवीसी। खत नवीसी होती है, दोस्त कई तरह के होते हैं। एक जमात में पढ़ने वाले, एक मोहल्ले में रहने वाले, ऐसे दोस्त जो रिश्तेदार भी हों। कलमी दोस्त, इंटरनेट पे बनने वाले दोस्त। दोस्तों को खत बहुत जिंदा दिली और दिलचस्पी से लिखिए। दोस्तों को ये महसूस हो कि ये खत खास उसी के लिए लिखा गया है। अपने दोस्त को अपने बारे में बताइए। मुशागिल, पसंद नापसंद, खास बातें बताइए। मसलन आप किन कामों में माहिर हैं, क्या सीखना चाहते हैं, क्या कमजोरियां हैं, उन्हें दूर करने के लिए क्या कोशिश कर रहे हैं वगैरह। खत लिखने के तरीके से आप आगाह हैं। इस खत को 3 हिस्सों में तकसीम करके लिखिए। अब अगले सफ़े पे आ जाएं। खत बच्चे वो अभी जो खत दोस्त को खत है वो भी एक खत है। इसी तरह की और खत लिखने, तो उसका तरीकाकार भी आपको अंदाजा है, बच्चे उसमें से खत लिख लें। दिए गए 6 में है, दिए गए अल्फाज अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। वादा, खुली फिजा, साहिल समंदर, हाजिर दिमागी और दाव पेच। तो वादा का है, वादे के मुताबिक अब्बू मेरे लिए नई साइकिल ले आए। खुली फिजा, मुझे खुली फिजा में चहलकदमी करने का बहुत मजा आता है। साहिल समुंदर, साहिल समुंदर पर ठंडी हवा और पानी की लहरें बहुत सुकून देती हैं। हाजिर दिमागी, मरियम की हाजिर दिमागी देखकर स्कूल में उसको आलमी मुकाबला बैतबाजी के लिए मुंतखब कर लिया। दाव पेच, कल कबड्डी के खेल में दोनों टीमों के दाव पेच शानदार थे। अब आगे है दोस्त। दी गई इबारत पढ़िए और सवालात के जवाबात लिखिए। अब मैं पढ़ती हूँ। वो मेरा बेहतरीन दोस्त था, मेरे हर अच्छे काम पर वो बहुत खुश होता और मुझे भी खुशी और इत्मीनान का एहसास दिलाता। इस तरह मेरी खुशी दुगनी हो जाती। अभी कुछ ही दिनों की बात है, मैंने अपनी ईदी के कुछ पैसों से अपने एक गरीब रिश्तेदार को बस्ता दिलाया। उफ, मेरा दोस्त इतना खुश हुआ कि उसकी खुशी का अंदाजा लगाना मुश्किल था। इसी तरह मैं जब अपनी बहन को कोई चीज ला कर देता हूँ या अपने छोटे भाई को मोहब्बत से पढ़ाता हूँ तो भी वो खुश होता है और मेरे चेहरे पर इत्मीनान की लहर दौड़ जाती है। लेकिन कल वो मुझसे बहुत नाराज था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ऐसा क्यों है। वो तो मुझसे हमेशा खुश ही रहता है। उसकी नाराजगी मेरे लिए बहुत बेचैनी का बायस थी। रात को जब सो गए तो मैंने उससे पूछा, क्या बात है, क्यों नाराज हो? तुम्हारी नाराजगी की वजह से मैं बहुत बेचैन हूँ। ओह, ये बात थी। दरअसल आज टेस्ट के दौरान मैंने चुपके से किताब खोलकर एक सवाल का जवाब देखकर लिख लिया था। मेरे दोस्त का कहना था, ये बेईमानी है। तुम्हारे नंबर उन बच्चों से ज्यादा आएंगे जो ईमानदारी से टेस्ट दे रहे थे। उन बच्चों से तो बहुत बड़ी नाइंसाफी हुई है। और सब बातों से बढ़कर ये बात कि एक इम्तिहान आखिरत में भी देना है। क्या इस इम्तिहान की तुम्हें फिक्र है? दुनिया के इम्तिहान तो उस इम्तिहान के सामने कोई हैसियत नहीं रखते। दुनिया के इम्तिहान दरअसल आखिरत के इम्तिहान की तैयारी है। यहाँ मेहनत और ईमानदारी से काम करो, इंशाअल्लाह दुनिया के आखिरत में कामयाब रहोगे। उसकी बातें मेरे दिल में उतर गई और मैंने आइंदा ऐसा ना करने का अहद कर लिया। बताओ, वो दोस्त कौन था? वो दोस्त मेरा ज़मीर था, मेरे दिल की आवाज़, जो सिर्फ मेरा ही नहीं हम सबका दोस्त है और हमें हर बुरे काम से रोकता और अच्छे काम पर इत्मीनान का एहसास दिलाता है। अब ये सवालात हैं, वो कौन सी बातें थी जिनसे दोस्त खुश होता था? तो इसका जवाब है, दोस्त हर अच्छे काम पर बहुत खुश होता था। तो दूसरा है, वो दोस्त किस बात से नाराज हो गया था? तो दोस्त इसलिए नाराज हो गया था क्योंकि उसके दोस्त ने टेस्ट में किताब से एक सवाल का जवाब नकल करके लिखा था। अब ये तीसरा, जमीर किसे कहते हैं? तो जमीर, ये देखिए उसने यही यहाँ पर दिया भी है कि दिल की आवाज। असल में जब आपको किसी भी
برے کام کے ساتھ اندر سے ایسے فیلنگ آئے یا آپ کو برا محسوس ہو رہا ہو، تو یہی ضمیر ہوتا ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ یہ کام ٹھیک نہیں تھا. جس بات پہ آپ کے دل کو خوشی یا اطمینان سکون محسوس نہ ہو، وہ چیز جو ہے وہ ہمیشہ بری ہوتی ہے. جو کام کر کے آپ کو خوشی ملے، آپ کو سکون ملے، تو وہ اچھی بات ہوتی ہے، اور جو یہ احساس ہے اسی کو ضمیر کہتے ہیں. ایک امتحان آخرت میں بھی دینا ہے. اس جملے کا مطلب اپنے الفاظ میں بیان کیجیے کہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے حاضر ہونا ہے اپنی موت کے بعد، تو اس وقت جو ہونا ہے اس وقت بھی ہم نے ان سب چیزوں کی جو ہم نے حرکتیں کی ہیں ساری زندگی میں، جو برے کام اچھے کام، ان سب کا ایک ہم نے سوال جواب ہونے ہیں، ان کے بارے میں پوچھا جانا ہے. تو وہ وقت سے ڈر لگتا ہے کہ جب اللہ کے سامنے ہم نے حاضر ہونا ہے، اور ہم اپنے برے کاموں کو کس طرح ہم جسٹیفائی کریں گے، کیسے بتائیں گے کہ ہم نے یہ کیوں کیا تھا، یہ وہ. تو اس لیے ڈرتے رہنا چاہیے اور برے کاموں سے بچتے رہنا چاہیے. تو وہی ہے امتحان جو آخرت میں ہونا ہے. تو اس کے لیے ہمیشہ اچھے کاموں کی طرف جانا چاہیے اور برے کاموں سے بچنا چاہیے. اب ایکٹیویٹی سرگرمی. اپنے اسکول کے سالانہ کھیلوں کے مقابلے کی تقریب کا حال اپنے دوست کے نام ایک خط کی صورت میں لکھیے. خط کم از کم 3 سے 4 حصوں پر مبنی ہونا چاہیے. اس خط کو اپنے دوست کے پتے پر کسی بڑے کے ساتھ پوسٹ آفس جا کر پوسٹ کیجیے. جماعت کے تمام طلبہ ایک دوسرے کو خط پوسٹ کریں. دیکھیں اب اس ایکٹیویٹی میں نہ صرف انہوں نے خط لکھنا سکھایا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پوسٹ آفس سے کیسے خط جو ہے دوسرے دوست کو پوسٹ کرنا ہے. اگر آپ اپنے دوست کو کچھ بھی لکھ کے، مطلب اپنی کوئی ایکٹیویٹی یا مطلب جو کلاس میں یا اسکول میں ہو رہی ہے کسی کھیل کے مقابلے کی، یا جو بھی لکھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ اپنی پرسنل بھی تھوڑی سی چیزیں لکھیں گے کہ کیا کر رہے ہیں آپ آج کل، کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں، کدھر گھومنے پھرنے جا رہے ہیں آپ، یا ان کو کچھ اور بھی اچھی اچھی باتیں لکھ کے بھیج سکتے ہیں. تو یہ بڑے مزے کی ہوگی جب بچوں کو ایک ایک خط ملے گا پوسٹ سے اپنے گھر پہ. یہ بڑی زبردست قسم کی ایکٹیویٹی ہے، یہ ضرور کروانی چاہیے. چلے آج کا سبق ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو ہم اگلا جو سبق ہے وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے. تھینک یو.